अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं बात करूंगा जो रजब भट्ट का केस चल रहा है, थोड़ी सी मैं आपको अपडेट देना चाहूंगा। केस टाइम पे क्या सिचुएशन चल रही है, रजब भट्ट पे केस हो गया नहीं हो गया। आपने क्या करना है, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है ताकि मैक्सिमम लोगों तक मेरी ये आवाज पहुंच जाए। आप लोग वैसे ही मुझे बड़ा सपोर्ट करते हो। जैसा कि जब रजब भट्ट का केस स्टार्ट हुआ था, मैंने उसी टाइम पे वीडियो बनाई थी रातों रात, और मैंने ये बात बोली थी कि रजब भट्ट को चाहिए उलमा को इकट्ठा करे जितनी जल्दी हो सके और मुल्क से बाहर चला जाए। और आपने बाद में देखा कि वही सिचुएशन बनी, रजब भट्ट को मुल्क से बाहर जाना पड़ा। वहां पे जाके अब वो उसने उम्र भी कर लिया, अच्छी बात है। जहां तक केस की हम लोग बात करें तो पाकिस्तान के अंदर रजब भट्ट के ऊपर FIR दर्ज हो गई है और ये पीका एक्ट के तहत हुई है। पीका एक्ट ये होता है कि सोशल मीडिया के ऊपर जो भी आप एक्टिविटी करते हो उसके अगेंस्ट जो भी आपको सजा होती है, FIR दर्ज होती है, तो वो पीका एक्ट के अंडर आती है। तो यहाँ पे हम लोग बात करेंगे कि एक सिलसिला चल पड़ा है FIR का, ठीक है। यहाँ पे हमें जो सबसे मेन चीज है वो सोचने की ये जरूरत है। देखिए, नामूसे रसालत का ये वाकया है और कुछ लोग रजब भट्ट की साइड पे हैं, कुछ लोग रजब भट्ट के मुखालिफ भी हैं। तो यहाँ पे सिचुएशन थोड़ा सा क्रिटिकल हो गई है। पाकिस्तान के अंदर हमारे जो उलमा हैं थोड़ा सा वो भी बैकफुट पे है। जाहिर बात है, मामला ऐसा है कि हर बंदा इस पे आगे आके खुल के बात नहीं करना चाहता। मैंने जब वीडियोस बनाई, मैंने राय ली मुख्तलिफ लोगों की, मुख्तलिफ जमातों की। आप लोगों ने मैसेजेस करना स्टार्ट कर दिया, जी आप तो रजब भट्ट के खिलाफ वीडियो बना रहे हो। फिर मैंने कुछ रजब भट्ट के दोस्तों के मैंने किए, कुछ मैंने इब्रार इब्बी का किया, शहजाद भट्टी का किया, बहुत से लोगों के मैंने इंटरव्यूज किए, उन्होंने रजब भट्ट की साइड भी ली। यहाँ पे अब हमें क्या करने की जरूरत है? देखें, हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग दुआ कर सकते हैं। मैं भी आज गया था फैसल मस्जिद वाली साइड पे, तो मैंने भी वहां पे दुआ की अल्लाह पाक से कि अल्लाह पाक रजब भट्ट को, अगर वो बेगुनाह है तो उसको सुरखरू कर दे और जितनी जल्दी हो सके ये मामला खत्म हो जाए तो बेहतर है। कुरान पाक के ऊपर भी उसने माफी मांगी थी, खाना काबा में भी उसने माफी मांग ली है। एक चीज जो मैं आपको क्लियर करूं, तहरीके लब्बैक के बारे में, जब मैंने उनके इंटरव्यूज किए थे, वो पहला दिन था, वो बहुत ज्यादा सख्त थे। उन्होंने थोड़ी सी सख्त बातें की थी, लेकिन कहीं पे भी उन्होंने ये बात नहीं बोली कि रजब भट्ट को मार दिया जाए। तहरीके लब्बैक पाकिस्तान वाले ये बार बार बात बोल रहे थे कि इसकी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन हो। बाकी जो उलमा है उनका काम है, उलमा आए आगे आके बताएं कि इसकी उसने ये किया या फिर नहीं किया। लेकिन तहरीके लब्बैक पाकिस्तान ने ये बात नहीं बोली कि आप कानून हाथ में लो या फिर रजब भट्ट गुनाहगार है। हाँ, उन्होंने ये बात बोली थी कि हर 2-3 महीने बाद नामूसे रसालत के ऊपर हमला होता है पाकिस्तान के अंदर। माजी में भी हमने देखा है, जिस तरह सलमान तसीर वाला वाकया है, मुमताज कादरी ने उसको गोलियां मारी थी, 27 गोलियां मारी थी इस्लामाबाद में। तो वो बोल रहे थे ये कौन लोग हैं कि जो नामूसे रसालत के ऊपर हमला करते हैं हर 2-3 माह बाद। तो रजब भट्ट के पीछे जो भी है उसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। रजब भट्ट आके हमें बताए। आया, वो कह रहे थे कि हमें ये डर है कि कहीं से इंडिया से तो फंडिंग वगैरह नहीं हो रही इसके लिए, ठीक है। तो तहरीके लब्बैक वाले का स्टांस उनका था कि भाई इसके पीछे अगर कोई लॉबी है तो उस लॉबी को सामने आना चाहिए ताकि फ्यूचर में ऐसी चीजें ना हो। लेकिन उन्होंने ये बात नहीं बोली, किसी ने भी अभी तक ये बात नहीं बोली कि रजब भट्ट को मतलब ये मार दिया जाए या फिर खुद एक्शन लिया जाए। सब ये बात बोल रहे हैं कि उलमा आए, अपना फतवा दे और फतवा देने के बाद अगर रजब भट्ट पे कोई केस बनता है तो उसको गिरफ्तारी दी जाए। लेकिन FIR अब हो चुकी है रजब भट्ट के अगेंस्ट। पाकिस्तान वो इतनी जल्दी नहीं आ सकता क्योंकि अभी एक FIR हुई है, कुछ और होने जा रही हैं, कुछ एप्लीकेशन भी प्रोसेस में। तो रजब भट्ट तो पाकिस्तान फिलहाल उसका आना मुश्किल हो गया। रजब भट्ट मक्का में, उसके दोस्त भी वहाँ पे, मान डोगर भी वहीं पे, हैदर भी वहीं पे, शेजी भी वहीं पे। तो तकरीबन तमाम ही दोस्त जो उसके बाहर है उसके साथ हैं इस टाइम पे। और जहाँ तक उनकी मैं वालदा की बात करूँ तो उनकी वालदा से हमारी बात हुई, वो बहुत ज्यादा रो रही थी अपने बच्चे के लिए। और वो ये बात बोल रही थी कि यार हमने ऐसी कोई चीज नहीं की, मेरे बेटे को फंसाया जा रहा है, मेरे बेटे के ऊपर इल्जाम लगाया जा रहा है। तो खैर, ये तो उनका कहना था, बेचारी रो भी रही थी। जाहिर बात है, हमें दुख होता है। सबसे पहले तो हम मुसलमान हैं, अगर किसी मुसलमान के ऊपर नामूसे रसालत के खिलाफ कोई जुर्म लगता है तो अफसोस तो हमें होता है। देखें, कोई बंदा भी हो, उसकी जिंदगी भी खराब होती है, आखिरत भी खराब होती है। चाहे सच्ची तोहमत है या फिर झूठी तोहमत है, वो तो भी वक्त डिसाइड करेगा। लेकिन यहाँ पे जब खाना काबा के ऊपर खड़े होकर रजब भट्ट ने माफी मांगी है तो बहुत से लोगों ने ये बात बोली है, मैक्सिमम बल्कि लोगों ने ये बात बोली है कि यार इस मामले को अब खत्म होना चाहिए, जितनी जल्दी हो सके इस मामले को खत्म होना चाहिए। क्योंकि बंदा कुरान पाक पे आके माफी मांगता है और उसके बाद खाना काबा पे खड़े होकर माफी मांगता है। खाना काबा में बैक आप स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा है। तो जब एक बंदा बार बार माफी मांग रहा है तो उसको माफ कर देना चाहिए। इस बात को अब इतना ज्यादा नहीं खींचना चाहिए। तो मैक्सिमम लोग जो है वो इस बात पे एग्री हो गए हैं। लेकिन जाहिर है हमारे उलमा आएंगे, फतवा देंगे। लेकिन मैं उन लोगों के लिए बात करूंगा, मैं बात नाम अब लूं ना लूं मेरी समझ से बाहर है। मतलब होगी एक चीज होगी, अभी कंफर्म नहीं हुआ। देखें, मैं नाम, मेरा दिल है कि मैं नाम ले लूं, लेकिन मैं नाम नहीं ले रहा। छोड़े, दफा करें, मैं नहीं लेता नाम। मैं क्यों वो करूं?
اگر رجب بٹ کے اوپر کیس بن گیا تھا, سارا کچھ ہو گیا تھا, ٹھیک ہے, مسلمان تھا, اور ابھی اس پہ کسی علماء نے فتویٰ نہیں دیا کہ رجب بٹ نے نا اس طرح کر دیا ہے, ٹھیک ہے. تو جب ایک بندہ پھنس جاتا ہے, سچویشن خراب ہو جاتی ہے, تو آپ پرانی خنس نکالو, یہ بڑی غلط بات ہے. اس بات پہ نا مجھے بڑا افسوس ہے. کچھ ہمارے صحافی ایسے ہیں, آپ لوگوں کو شاید پتہ ہوگا, جنہوں نے بولا ہے کہ رجب بٹ کو بس مار دو اور یہ مر جائے گا, اس کے ولاگ نہیں بنیں گے, یہ آ نہیں سکتا پاکستان, اس نے اپنے پاؤں پہ کلاڑی مار دی ہے. مطلب یار کوئی کسی قسم کی بات اگر آپ کے دل میں تھی, کوئی خنس تھی, تو اس موقع پہ آپ کو نہیں نکالنی چاہیے تھی. آپ نے غلط موقع پہ خنس نکالی ہے. اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معاملہ ہے بھائی, ان کی ذات ہم سب سے افضل ہے, ٹھیک ہے. اگر آپ کا سگا بھائی بھی ناموس رسالت کا کوئی جرم کرتا ہے تو اس کو بھی آپ قتل کر سکتے ہو, واجب القتل ہوتا ہے, ٹھیک ہے. میں آپ کے سگے بھائی, آپ کی بہن, اس کی میں بات کر رہا ہوں. تو اتنا بڑا الزام یار ایک بندے پہ لگتا ہے, ٹھیک ہے. یہ وہ بندہ ہے جو ولاگ میں نا سٹارٹ ہی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام سے کرتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ چیز بھی ہم نے تو اسی دیکھنی چاہیے کہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پہ رجب بٹ حملہ کرتا ہے تو اپنے ہر ولاگ میں ان کا ذکر کیوں کرتا ہے. تو یہ چیز بھی سوچنے والی ہے. تو صرف مجھے افسوس جو ہے وہ اس بات کا ہے کہ جن لوگوں نے اپنی خنس نکالی ہے, جن لوگوں نے رجب بٹ سے یا جیلس ہوتے تھے یا وٹ ایور جو بھی ان کے مسئلے تھے, ٹھیک ہے, ان لوگوں نے نہیں کرنا چاہیے تھا, اس موقع پہ نہیں کرنا چاہیے تھا. مطلب آپ کرتے یار ویسے دو گالیاں دو رجب بٹ کو, اس کی فیملی بلاگنگ کو بولو جو بولو, لیکن جب ناموس رسالت کا معاملہ آ گیا تو آپ نے اپنی پرانی کوئی دشمنی تھی آپ کی, جو بھی تھی, آپ کو نہیں نکالنے چاہیے تھی. میں یہاں پہ صحافیوں کی بات کر رہا ہوں. دوسرا, میں ٹک ٹاک کمیونٹی میں بڑی داد دیتا ہوں کہ جو رجب بٹ کے مخالف تھے, جس طرح میں اگر بات کر دوں تو عمر بٹ ہے. اب عمر بٹ نے کھلم کھلا یہ بات بولی ہے کہ بھائی غلط ہوا ہے رجب کے ساتھ, نہیں ہونا چاہیے تھا. مطلب ٹک ٹاک اور یوٹیوب کے اوپر جتنے بھی مخالفین تھے رجب بٹ کے, ان کے سرکل میں, ان سب لوگوں نے آ کے رجب بٹ کے فیور میں بات کی ہے, ٹھیک ہے. چاہے وہ کمل آفتاب ہیں, انہوں نے بھی بول دیا ہے, اور عمر بٹ تو ان کے گھر کے باہر سگریٹ بھی ہے تھا, تو عمر بٹ نے بھی بول دیا یار غلط ہوا ہے. شکیل مہر ہیں جو مان ڈوگر کا میچ چلا تھا, اس نے بھی بولا غلط ہوا ہے. کاشف ضمیر دیکھ لیں, مطلب ساری ٹک ٹاک کمیونٹی آپ دیکھ لیں تو ساری اس ٹائم پہ رجب بٹ کے ساتھ کھڑی ہے. خیر, مدعے کی طرف آتے ہیں. میرا مدعا صرف میرا ایک سوال, میں نام لوں گا بعد میں, ابھی نام نہیں لیتا کیونکہ ابھی سچویشن خراب ہے, ہمارے سینئر صحافی ہیں, میں نام نہیں لیتا. لیکن یہ بولنا کہ رجب بٹ کو مار دو, یہ ہو گیا, فلانا ہو گیا, اس کو یہ ہونا تھا, اس کو وہ ہونا تھا, یار بڑی زیادتی ہے, یہ زیادتی ہے بھائی. آپ بات کرتے ناموس رسالت کی سمجھ آتا, لیکن آپ بولو جی وہ مغرور ہے, وہ فلانا ہے, اس کو پاکستان سے نکالا جانا چاہیے, یہ کرنا چاہیے, وہ کرنا چاہیے. تو یار یہ چیز نا میرا بڑا دل دکھ ہے اس بات پہ, کیونکہ جو صحافی کا کام کیا ہوتا ہے پتہ ہے ہمارا کام کیا ہے؟ ہمارا کام ہے کہ صحیح انفارمیشن آگے تک پہنچانا. میں ذرا سا بھی اس میں نا زبر دیر اوپر نیچے کروں گا تو اس کا گناہ مجھے ملے گا. اور مجھے اگر میری جتنی بھی خنک ہوگی نا کسی کے ساتھ بھی, ایسے موقع پہ نا میں نہیں آؤں گا, ایسے موقع پہ نا میں کسی کو بھی گراؤں گا نہیں. جو بندہ گرا ہوا, مطلب مارے ہوئے کو آپ اور مار رہے ہو یار, اس سے بڑی, وہ بیچارہ پریشان ہے, ڈپریشن میں ہے, اس پہ اتنی بڑی دفعہ لگ گئی ہے. وہ دفعہ ہے جو زندگی بھی خراب کر سکتی ہے, آپ کی آخرت بھی خراب کر سکتی ہے. لیکن یہاں پہ صحافی آتے ہیں, آٹھتے اور بات کرتے ہیں کہ بھائی ہم نے تو اس کو منع کیا تھا, اس کا غرور آج لیٹ ڈوبا, اور اس کو مار دینا چاہیے, پاکستان میں نہیں چھوڑنا چاہیے, اس کی گردن مروڑ دینی چاہیے. یار یہ کس قسم کی باتیں آپ کرو, یہ کون لوگ ہیں؟ یہ تو وہ گنڈے اور بدماش اور موالی قسم کے لوگ ہیں جو اس قسم کی باتیں کرتے ہیں. شریف بندہ تو یہ باتیں نہیں کر سکتا. خیر, آپ سمجھ گئے ہوں کہ میں کس کی بات کر رہا ہوں. میں زیادہ یہاں پہ نہیں کرتا, میں نام نہیں لینا چاہ رہا, اس لیے نہیں لینا چاہ رہا, چھوڑو یار, دفعہ کرو. اس ٹائم پہ ظاہری بات ہے ہم سب اس ٹائم پہ پریشان ہیں, ہم سب کو دکھ ہے کہ پاکستان کے اندر یہ کیا معاملہ ہو گیا. اور جہاں تک ہم رجب بٹ کی سپورٹ کی بات کریں تو دیکھیں, اگر وہ بے گناہ ہے تو بالکل ہم اس کو سپورٹ کریں گے, اگر وہ بے گناہ ہے تو یہ تو ہمارے علماء ڈیسائیڈ کریں گے, ٹھیک ہے. باقی پرچے وغیرہ ہو رہے ہیں, آپ سب دعا کریں, اللہ پاک سے دعا کریں, ہر نماز میں دعا کریں کہ یہ جو ایشو ہے جتنی جلدی ریزالو ہو جائے, یہ اچھے طریقے سے یہ ریزالو ہو. تو جتنا کام خراب ہوگا, جتنی یہ چیزیں آگے بڑھتی جائیں گی, اتنا زیادہ ہی نقصان ہوگا. اور میں جہاں تک میری بات ہے تو دیکھیں, میں نے جو رجب بٹ کے خلاف بات کر رہے تھے, میں نے ان کا بھی لیا انٹرویو, جو اس کے فیور میں بات کر رہے ہیں میں نے ان کا بھی انٹرویو لیا. میں اپنی کوئی بات نہیں کر رہا, ٹھیک ہے. اور تحریک لبیک کا سٹانس بھی میں نے آپ کو کلیئر کیا کہ ان کا یہ مقصد نہیں تھا کہ یار رجب بٹ کو مار دو یا کچھ کرو. وہ جسٹ یہ بولے تھے کہ رجب بٹ کو آپ اس پہ اوپر جو بھی لگتی ہے دفعہ اس کو گرفتار کرو. گرفتار اس لیے کرو کہ کوئی اور بندہ اس کو مار دے تو نام کس کا آئے گا؟ تحریک لبیک کا آئے گا. یا آپ ایسا کرو کہ بھائی اس کو پکڑ لو اور اس کے بعد علماء کے اس کا فیصلہ کریں, اس کے بعد جو ہوگی دیکھی جائے گی. تو ویڈیو کو آپ نے شیئر کرنا ہے, میکسیمم لوگوں تک میری آواز پہنچانی ہے. میرے دل میں ایک بات تھی, میں نے آپ لوگوں کو بتا دی کہ اس ٹائم پہ, ایسے ٹائم پہ اپنی پرسنل جان, نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معاملہ ہے نا, وہاں پہ اگر کوئی بندہ بھی اپنی پرسنل خندق نکال رہا ہے نا, پرسنل, تو میرے نزدیک وہ بھی دائرہ اسلام سے خارج ہے. میں آپ کو سیدھی سی بات بتا رہا ہوں. جو بندہ اپنی ذاتیات کی وجہ سے اس کو ٹارگٹ کر رہا ہے, جو بندہ اپنی ذاتی کوئی بھی رنجش نکال رہا ہے, ذاتی
یعنی جو رجب بٹ کو پہلے نہیں پسند کرتا تھا، اس کی فیملی ولاگنگ کو نہیں پسند کرتا تھا، رجب بٹ کے فیم سے جو بندہ جلتا تھا، اب اگر اس کو موقع مل گیا اور وہ آ کے یہ باتیں کرتا ہے تو میرے نزدیک وہ بھی دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جب معاملہ آ گیا تو ہم صرف اس معاملے کے اوپر رجب بٹ کے ساتھ بحث کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ ہماری کوئی اس کے ساتھ نہیں ہے۔ نہ میں اس کے کوئی خلاف میں بات کروں گا، نہ اس کے فیور میں بات کروں گا، میں سچی باتیں کروں گا، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ہے۔ تو جلد کچھ مزید انٹرویوز میں لے کے آؤں گا آپ لوگوں کے لیے، تو ساتھ ساتھ آپ کنیکٹڈ رہیے گا۔ تمام آپ لوگ میری فیملی ہیں، آپ لوگوں نے مجھے سپورٹ کی ہے، آگے بھی آپ لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے، تو اچھی انشاءاللہ باتیں ہوں گی، اور امید ہے کہ کچھ دنوں میں معاملات بہتر ہو جائیں گے۔ ہاں رجب بٹ پاکستان نہیں آ سکے گا، لیکن چیزیں کچھ بہتر ہونا سٹارٹ ہو جائیں گی۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، کامنٹ سیکشن میں جو بھی آپ کے دل میں بات ہے یار کر دو یار۔ اگر میں نہیں دیکھ پاتا نا، بہت سے لوگ ہو رہے ہیں کہ جو دیکھ پاتے ہیں، جو آپ لوگوں کو سن پاتے ہیں، تو یوں ایک کمیونیکیشن کا ہمارا سلسلہ چلتا رہتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ لوگوں نے کریں کامنٹ میں جتنا جو دل ہے آپ کا یار بولو، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اتنی بڑی بات ہے تو ہماری چیز نا سننے کو ریڈی ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ نے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھنا ہے، ملتا ہے نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔